बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। हामिद मीर पाकिस्तान के एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं। कई मरतबा उन पर गिला शिकवा सब पार्टियों को होता है, चूंकि वो तमाम पार्टीज के लीडरान से मिलते हैं और फिर जो वो खबर देते हैं उस पे भी सवालात हो सकते हैं। लेकिन इमरान खान के हवाले से उन्होंने एक ऐसी बात की है कि उसके बाद उनको एक सहाफ़ी ने बड़ी धमकी लगाई है। ये क्या धमकी है, ये मैं आपके सामने रखूंगा। दूसरी तरफ भारत के अंदर मिनीपुर में इस वक्त पुरतशद्दद मुजाहरे शुरू हो गए हैं। भारत के अंदर ये बहुत बड़ी बगावत है जो मुख्तलिफ रियासतों के अलहदगी के साथ ये सारा मामला जुड़ा हुआ है। इस वक्त ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है वो भी आपके सामने रखनी है। और जब से डोनाल्ड ट्रंप आए हैं अमेरिका के अंदर, उन्होंने इमिग्रेशन कवानीन के अंदर तब्दीलियां की हैं और अब लॉस एंजलिस के अंदर इस वक्त बहुत बड़ा मुजाहरा जारी है। और हंगामी तौर पर 2000 जो नेशनल सिक्योरिटी गार्ड्स हैं, जिसको हम यहाँ पे आप कमांडो कह सकते हैं, वो तलब कर लिए गए। और जो मकामी गवर्नर है वो भी डोनाल्ड ट्रंप के इस नुक्ता नज़र के मुखालफ है। इसकी कुछ तफसील मैं आपके सामने रखता हूँ। उम्मीद है वीडियो आप समाप्त करेंगे और हमेशा की तरह अपने कीमती फीडबैक से ज़रूर आगाह करेंगे। अमेरिका जो कभी इमिग्रेंट्स को बड़ा वेलकम करता था, दुनिया जहान के अंदर जो असाइलम अप्लाई करते थे या जहां भी कहीं रियासत के अंदर जुल्म सितम होता था, ह्यूमन राइट्स वायोलेशन होते थे या जमहूरी कदरें नहीं होती थी, तो अमेरिका फर्स्ट डेस्टिनेशन होता था और वहां पे लोगों को पनाह मिलती थी, वेलकम किया जाता था। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप जब आए हैं तो उन्होंने पॉलिसी को तब्दील किया और जो लोग वहां पे लीगल तरीके से भी इमिग्रेंट हो चुके थे उनके हवाले से भी पॉलिसी तब्दील हुई और अब वहां पे मुजाहरे फूट पड़े हैं। लॉस एंजलिस के हवाले से जो खबर है वो बड़ी ही आम है और अलार्मिंग सिचुएशन इस वक्त पैदा हो चुकी है, चूंकि मुजाहरे पुरतशद्दद हो गए हैं, गाड़ियों को आग लगाई गई है। और अब बताया यह गया कि व्हाइट हाउस कहता है कि ट्रंप ने रियासत की फौज पर वफाकी कंट्रोल हासिल करके फौजियों को लॉस एंजलिस भेजा है ताकि वो मुजाहरीन के खिलाफ कार्रवाई कर सकें। और गवर्नर केविन न्यूसम ने इस इकदाम को जानबूझकर मुश्तिल करने वाला करार दिया है। यानी अंदाजा करें अमेरिका की जमहूरियत के अंदर के वहां पे जो मकामी गवर्नर है वो कहते हैं भाई आप जो कर रहे हैं यहाँ पे आप इसको उल्टा जो है वो इश्तियाल पैदा कर रहे हैं। व्हाइट हाउस कहता है कि ट्रंप ने नेशनल गार्ड के दस्तों की तैनाती के लिए एक सदारती याददाश्त पर दस्तखत किए हैं ताकि इस ला कानूनियत का इजाला किया जा सके जिसको बढ़ने दिया गया है। ट्रंप के सरहदी अमूर के मुशीर वो कहते हैं कि नेशनल गार्ड हफ्ता को लॉस एंजलिस के अंदर वो तैनात उसको कर दिया गया है। और आज यानी ये सूरत हाल उस वक्त पैदा हुई जब 2 दिनों तक मुजाहरीन के अंदर वफाकी एहलकारों ने मुजाहरीन पर फ्लैश बैंक धमाका खेज मवाद, काली मिर्च का स्प्रे और आंसू गैस फेंकी थी, जो मुतअद्दिद गैर दस्तावेजी तारकीन वतन की गिरफ्तारियों के खिलाफ गम गुस्से का इजहार करते, जबकि मुजाहरीन ने वफाकी एहलकारों पर पथराव किया और अमलाक को भी नुकसान पहुंचाया। और उसके बाद हालात आउट ऑफ कंट्रोल हुए और अब जो अमेरिकन फोर्सेज हैं उनको वहां पे डिप्लॉय किया गया है और गिरफ्तारियां भी होंगी, लाजमी बात है, वो सिलसिला भी शुरू हो गया है। लेकिन मकामी गवर्नर जो है वो इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप के इस इकदाम की मुखालफत कर रहे हैं। दूसरी जो बड़ी डेवलपमेंट हुई है वो भारत के अंदर है, जो इस वक्त हमारा मीडिया उस तरीके से चूंकि बात नहीं करता, पता नहीं क्या वजह है। यानी एक तो भारत को इस वक्त बड़ी सुबकी करने का सामना है कि दुनिया के अंदर जो निकम्मे तरीन पायलट्स हैं वो अब बताया जा रहा है कि भारत के अंदर पाए जा रहे हैं। पहले तो पाकिस्तान से 2 मरतबा इन्होंने इसी मामले के अंदर शिकस्त खाई है और अब 2 दिन के अंदर भारत में 2 हेलीकॉप्टर हादसे हुए हैं। पहला केदारनाथ के अंदर और अब सहारनपुर के अंदर IAF का $50 मिलियन का अपाची जो है वो मलबे का ढेर बना है। ये सूरत हाल तो एक तरफ है। अच्छा, दूसरी तरफ जो मिनीपुर है, यानी एक तरफ आप देख लें कि जो सिख कम्युनिटी है उन्होंने अमृतसर के अंदर बड़ा एहतजाज किया और जो ऑपरेशन ब्लू वो नाइट हुआ था उसकी मुखालफत के अंदर सिख कम्युनिटी ने बाकायदा भारत से अलहदगी की नारेबाजी की है। बहुत बड़े बड़े मुजाहरे हुए हैं, हजारों लोग जमा हुए हैं। फिर अमेरिका के अंदर जो मोदी है और कनाडा के अंदर वो उनके जो मुजस्मे हैं उनको जूतों के हार पहनाए गए हैं। बहुत भरपूर एक आलमी किस्म का एहतजाज इस वक्त मोदी के खिलाफ हो रहा है। लेकिन मिनीपुर के अंदर हालात कशीदा हुए हैं चूंकि एक आम रहनुमा को गिरफ्तार किया गया और ये जो गिरफ्तारी है, मेती जो लीडर हैं मुख्तलिफ, उनकी गिरफ्तारी के बाद कई इलाकों के अंदर ये एहतजाज शुरू हुआ। और इस वक्त जो मिनीपुर है ये स्टेट है भारत की हुकूमत रियासत के 5 इजला के अंदर इस वक्त इंतहाई कशीदा हालात हैं और वहां पर इंटरनेट सर्विस बंद कर दी गई है, छापे मारे जा रहे हैं, गिरफ्तारियां हो रही हैं।
ان کے اندر امپال ویسٹ ہے، امپال ایسٹ ہے، تھوبل ہے، کاکچنگ ہے اور وشنو پور شامل ہے۔ ان اضلاع میں زیادہ لوگوں کو جمع ہونے پر بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے، یعنی جس کو ہم یہاں پہ دفعہ 144 ہماری حکومت لگاتی ہے۔ یہ فیصلہ ریاست میں بڑھتی ہوئی کشیدگی اور افواہوں سے بچنے کے لیے کیا گیا، اور حکومت کو خدشہ ہے کہ کچھ لوگ سوشل میڈیا پر اشتعال انگیز پیغامات اور جھوٹی خبریں پھیلا کر ماحول کو خراب کر سکتے ہیں۔ تو سوشل میڈیا جو ہے اس پر بھی اس وقت قدغن لگائی گئی ہے، اور اس کے ذریعے چونکہ انٹرنیٹ بند کر دیا گیا ہے، اور یہ اس وقت حالات ہیں بھارت کے، اور ایک طرف بھارت سفارتی محاذ پر تنہائی کے اندر کھڑا ہے پاکستان کے ساتھ، جو اس نے پاکستان سے شکست کھائی ہے اس کے بعد پوری دنیا میں ذلت اور رسوائی سمیٹ رہا ہے، اور دوسری طرف جو اندرونی جو ریاستوں کے اندر چپکلش چل رہی ہے، چونکہ 8-10 ریاستیں ایسی ہیں جو بھارت سے اس وقت علیحدگی چاہتی ہیں، لیکن ان کو ڈنڈے کے زور پر جو ہے وہ دبانے کی کوشش ہوتی ہے۔ ایک تو یہ ایک بہت ہی بڑی جو ہے وہ ڈیولپمنٹ اس وقت جو بھارت ہے اس کے اندر چل رہی ہے۔ اچھا، اب ہوا یہ ہے کہ جو حامد میر ہے انہوں نے ایک خبر دی، اور خبر یہ تھی کہ جو موجودہ ایئر چیف ہیں ان کی جو تعیناتی ہے وہ عمران خان نے کی تھی، اور یہ جو تعیناتی عمران خان نے کی ہے، لازمی بات ہے کہ یہ ان کا کریڈٹ ہے، جو سدھو صاحب ہیں ان کی تعیناتی ہوئی ہے۔ اس پہ جو نون لیگی صحافی جن کو کہتے ہیں ویسے عموماً، اور وہ عمر چیمہ، انہوں نے ان کا رد کیا۔ انہوں نے کہا جی یہ آپ فیکٹ چیک کریں، عمران خان حسیب پراچا کو ایئر چیف بنانا چاہتے تھے، اور جنرل باجوہ کا ووٹ بابر سدھو کے حق میں تھا جو دوسرے نمبر پر تھے۔ اگر مذہب بنیادی معیار ہے تو پھر آرمی چیف کی تعیناتی پر بھی پی ٹی آئی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اچھا، یہ یہاں پہ نا انہوں نے اس کا کیا ہے، لیکن جو اصل بات ہے وہ آگے ہے۔ آپ دیکھیے کہ نون لیگی صحافیوں کو آگ لگی ہے۔ دراصل جو کچھ حامد میر نے کہا ہے، یہ عدیل وڈیج کو ایک انٹرویو ہے، پہلے میں آپ کے سامنے اب وہ تھوڑا سناتا ہوں آپ کو۔ یہ ظہیر بابر سدھو صاحب جب ایئر چیف بنے تو آپ کو پتا ہے کہ کب بنے تھے؟ جی بالکل۔ کب بنے تھے؟ 2021۔ کون تھا اس وقت پرائم منسٹر؟ اس وقت پرائم منسٹر عمران خان تھے۔ انہوں نے ان کا خود انٹرویو کیا تھا۔ عمران خان نے ظہیر بابر سدھو کا خود انٹرویو کیا تھا، اور ان کے علاوہ 2 اور لوگوں کا بھی انٹرویو کیا تھا۔ اچھا، تینوں کے انٹرویو کرنے کے بعد انہوں نے ظہیر بابر سدھو کو کہا کہ آپ ایئر چیف ہوں گے۔ کیا ریزن ہے؟ بھائی یہ عمران خان سے پوچھیں آپ جا کے ڈیلا جیل، اگر آپ کو اجازت مل جائے ملاقات کی۔ لیکن عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے ان کو، میرا خیال ہے کہ اس لیے ان کو سلیکٹ کیا کہ ان کے خیالات تھے نا، جو ظاہری بات ہے، یہ کچھ سیاسی خیالات کی بات تو نہیں کر رہا، جی جی جی، باقی جو ان کے خیالات تھے ان کو لگا کہ یہ بڑا ایک ریلیجیس آدمی ہے اور اللہ پہ بڑا یقین ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو جو لوگ ظہیر بابر سدھو صاحب کو جانتے ہیں ان کو پتہ ہے وہ اپنی بہت زیادہ نمود و نمائش نہیں کرتے، لیکن وہ یہ جنگ کے دنوں میں بھی ہاتھ میں تسبیح ہوتی تھی۔ جب اچھا، یہ بات جو ہے نا وہ کہ جب حامد میر نے اور عمران خان کی اس تعیناتی پر انہوں نے تعریف کی، ظاہر ہے یہ تعریفی کلمات ہیں کہ یہ سلیکشن، اور بالآخر یہ سلیکشن اچھی ثابت ہوئی۔ حالانکہ ان ایئر چیف پر یہ الزام بھی ہے کہ ان کے جو بھائی صاحب ہیں ان کو ابھی نون لیگ کے ٹکٹ پر، وہ بھی فارم 47 کے تحت جو الیکشن ہے وہ جتوایا گیا ہے۔ لیکن اس پر جو نون لیگ کے حامی صحافی ہیں نا ان کو بڑی ٹینشن بنی ہے۔ اب اس پہ ایک حماد حسن نامی ایک کردار ہے، صحافی کم ہے لیکن نون لیگی نقطہ نظر وہ، یا اینٹی پی ٹی آئی آپ کہہ لیں، وہ ایک جو بغض کی بیماری ہے وہ ان کو بھی ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ میر صاحب اگر آپ پاپولسٹ بیانیے کے تعاقب میں مسلسل جھوٹ بولیں گے تو پھر سینیارٹی کو ایک طرف رکھتے ہوئے میں اس ٹرک کا نمبر اور ڈرائیور کا نام بھی بتا دوں گا جس میں آپ اسامہ کا انٹرویو کرنے گئے تھے۔ یعنی آپ اندازہ کریں، بات ہو رہی ہے ایک ایئر چیف کی تعیناتی کی، عمران خان کے دور میں وہ تعیناتی ہوئی، چلیں وہ اب پاکستان کو ایئر فورس کا ایک پروفیشنل ادارہ ہے، وہ اپنی ذمہ داریاں انہوں نے پرفارم کی، تعریف کر دی تو بھائی کوئی بات نہیں۔ کہتے ہیں میں آپ کی سینیارٹی نہیں دیکھوں گا۔ یعنی اس بندے کو اتنی تکلیف پہنچی ہے کہ آپ پاپولر جو بیانیہ ہے وہ اس کے پیچھے اگر جاتے ہیں تو پھر میں بتاؤں گا، چونکہ وہ تانا دیا جاتا ہے اسامہ بن لادن کا جو انٹرویو کیا گیا تھا ماضی کے اندر حامد میر کی طرف سے،
تو پھر میں اس ٹرک کا نام اور ڈرائیور کا نام بھی بتا دوں گا جس میں اسامہ کا انٹرویو کرنے آپ گئے تھے۔ تو یہاں تک اس وقت معاملات ہیں، یعنی آپ دیکھیے صحافت، عدالت، وکالت اور سیاست، ہر طرف جو تقسیم ہے نا، اپنے اپنے پارٹیاں، اپنے اپنے گروہ اور اپنے اپنے پسند ناپسند، یہ کھاتے جو ہے دراصل پاکستان کو بہت اس وقت نقصان پہنچا رہے ہیں۔ الٹیمیٹلی جو بھی حالات ہیں، دیکھیں منیب منا یا باقی جتنے بھی لوگ ہیں، وہ جو بھی باتیں کرتے ہیں نا، یا راوی ہیں یا دوسرے تیسرے، اس وقت پاکستان کو یہ جو ایک کلیش ہے، اس سچویشن جو اندرونی معاملہ ہے، اس کو ہینڈل کرنا ہے، اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔ لڑائی کی بجائے حکمت کے ساتھ جو معاملات ہیں آئینی جمہوری فریم ورک کے اندر، ان کو حل ہونا چاہیے۔ کوئی بھی پاکستانی مزید یہ تنازع نہیں چاہتا، چونکہ ملک کی جو معیشت جس حالات کے اندر ہے، اور زرداریوں اور شریفوں کے حوالے سے تو کوئی ان سے پیار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ تو ایک الٹا لوگوں کو متنفر کرنے والی بات ہے۔ تو کوئی معاملہ اس کا بیچ بچاؤ، کوئی نہ کوئی حل ہو، تو یہی ملک کے جو ہے وہ مفاد میں ہے۔ دیکھتے ہیں آنے والے دنوں کے اندر، اس وقت بیانات دونوں طرف سے سخت آ رہے ہیں، پیغامات سخت دیے جا رہے ہیں، کیا بنتا ہے؟ اپڈیٹ رکھیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔